अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, क्या हाल है? खैरियत है? ठीक ठाक है? ये जनाब आज संडे है और बड़ी प्यारी धूप निकली हुई है और मैं इधर अपने महल्ले में ही फिर रहा हूँ और ये मैंने कहा गाड़ी की हवा वगैरह चेक करवा लूँ और इस तरह की सूरत हाल ना। तो 5 फरवरी भी है, ठीक है। तो अभी ये 5 फरवरी का बड़ा अहम दिन है, लेकिन मेरा इस वक्त टॉपिक जो है ना 5 फरवरी नहीं है, मेरा टॉपिक और है। अभी मौलाना फजल रहमान साहब ने वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से मुलाकात की है, ठीक है। और मुलाकात करने का एक ही मकसद था। इसमें मुझे आपकी राय भी चाहिए, बहुत ज़्यादा आपकी राय चाहिए। आप इसमें कमेंट्स करें, राय दें और मुझे जो है ना वो इसमें आपने बताने हैं कि क्या मैं सही मशवरा दे रहा हूँ या गलत दे रहा हूँ या क्या कर रहा हूँ, ठीक है। आपने इसमें मशवरा देना है। मैं ज़रा ये गाड़ी खड़ी करके तो ये आपसे बात करता हूँ, ये लें जी, ठीक है। ये आपसे बात कर रहा हूँ, मैं गाड़ी खड़ी कर दी है मैंने। तो बात ये है कि ये जो आज मुलाकात हुई है ना मौलाना फजल रहमान साहब की, और उसमें ज़िमनी इलेक्शन की डिस्कशन हुई है जी। ज़िमनी इलेक्शन जो मार्च में हो रहे हैं, आपको पता है कि ज़िमनी इलेक्शन जो इमरान खान के जो इस्तीफ़े मंजूर किए गए थे वो, और उसके ऊपर जो है वो मौलाना फजल रहमान साहब ने शहबाज शरीफ साहब को मशवरा दिया है कि आप ज़िमनी इलेक्शन में हिस्सा ना लें, पीडीएम सारी ज़िमनी इलेक्शन में हिस्सा ना ले। गलत गलत गलत। भाई आप एक सियासी पार्टी हैं, ठीक है, और आप इलेक्शन का बाइकाट, ये कैसी बातें करते हैं यार। मुझे इस बात की बिल्कुल समझ नहीं आई। और बाइकाट करने का फ़ायदा क्या है, और इलेक्शन लड़ने का फ़ायदा भी मैं बताता हूँ, बाइकाट का भी बताता हूँ। बाइकाट ये कह रहे हैं मौलाना फजल रहमान साहब की ये ख्वाहिश है। इन्होंने पहले दिन ही कह दिया था, पहले दिन ही बगैर किसी मशवरे के, कि जनाब हम बाइकाट करेंगे। बाइकाट क्यों भाई? सियासी पार्टी किस लिए है? आप बाइकाट कर रहे हैं। आप गाड़ी खरीदते हैं तो गाड़ी कह जी मैंने चलानी ही नहीं। क्यों भाई नहीं चलानी? बाइकाट का मतलब ये कह रहे हैं कि भाई 4, 6, 8 महीने रह गए हैं और उसके लिए हम क्यों पैसा ज़ाया करें, हम क्यों करें। और बाइकाट तो करना था पीटीआई ने, इमरान खान ने, तहरीक इंसाफ ने, तो वो तो बाइकाट कर नहीं रहे और आप बाइकाट कर रहे हैं। मुझे तो बिल्कुल इस फलसफे की समझ नहीं आई। अच्छा, आप हार जाएंगे ना तो कोई बात नहीं, आप बाइकाट नहीं करेंगे तो क्या तासुर जाएगा। तहरीक इंसाफ वाले कहेंगे देखा ये हमसे डर गए हैं, ये भाग गए हैं, ये इलेक्शन से भागना चाहते हैं, ये लड़ना नहीं चाहते। ओ भाई लड़ो, गज वज के लड़ो, गज वज के लड़ो। हम इंशाल्लाह जस्टिस पार्टी के प्लेटफार्म से भी लड़ रहे हैं, क्योंकि मैंने पहले दिन कहा था ये पीडीएम वाले बाइकाट की तरफ जा रहे हैं। तब वो और माहौल था जब इमरान खान ने कहा था कि सारी सीटों से मैं लड़ूंगा। अब वो नहीं लड़ रहा। आपको मुफ्त की आधी सीटें अगर हाथ में आ जाएं तो आपको क्या है? आप डरे हुए हैं। यही तासुर जाएगा कि इमरान खान वगैरह सारे कहेंगे कि ये हमसे डर गए हैं, ये इसलिए इलेक्शन नहीं लड़ना चाहते। तो बजाय ये ताना सुनने के हारना आपको मुनासिब है, हार जाए कोई बात नहीं। इलेक्शन का बाइकाट ना करें, कभी भी ना करें। ये अभी नहीं, कभी भी ना करें। जब बेनज़ीर शहीद हुई थी ना, तो नवाज शरीफ साहब ने कहा था जरदारी को कि हम बेनज़ीर के उसमें अफसोस में जो है वो इलेक्शन से बाइकाट करते हैं और मुलतवी करते हैं। जरदारी ने कहा था नहीं, हमने करने हैं इलेक्शन भाई जी। वो क्या 9/11 का वाक़या हुआ था, उसके बाद भी इलेक्शन हुए। वो कहते, एक बंदा मेरा दोस्त है, कहते जी वो बॉस्टन में था उधर अमेरिका में, तो एक खातून जो इलेक्शन करवा रही थी वो रो रो के करवा रही थी कि देखे इतना बड़ा हादसा हुआ है, लेकिन हमने जमहूरी प्रोसेस से गुजरना है जमहूरी प्रोसेस से।
اور بھائی الیکشن سے نہ ڈریں، کسی صورت نہ ڈریں. یہ مجھے بالکل مشورہ پسند نہیں آیا، پہلے دن سے ہی نہیں آ رہا. اور شہباز شریف صاحب، آپ کو میں یہ کہہ رہا ہوں کہ آپ وزیر اعظم ہیں، آپ الٹا مولانا فضل الرحمان صاحب کو مشورہ دے سکتے ہیں. آپ مشورہ لینے کے پابند نہیں ہیں. آپ کو پہلے ہم تنقید کرتے رہے کہ آپ تو نائب صدر کے طور پہ بڑا اچھا کام کر رہے تھے. اب آپ سٹیئرنگ گاڑی کا آپ کے ہاتھ میں ہے، ٹھیک ہے؟ تو آپ نے اس میں جو ہے وہ پیچھے نہیں ہٹنا. کیوں الیکشن سے بائی کاٹ کریں بھائی ہم؟ آپ یقین کریں ایک وجہ بھی آپ کے پاس نہیں ہے. اور سارے لوگ جو یہ ویڈیو دیکھ رہے ہیں، اس ویڈیو کو آگے کریں، مولانا فضل الرحمان تک پہنچائیں، زرداری تک پہنچائیں، عام لوگوں تک پہنچائیں، کارکنان تک پہنچائیں، تاکہ آگے ہمارا فیڈ بیک جائے. کوئی الیکشن کا بائی کاٹ نہیں کرنا، بڑا اہم موقع ہے. بلکہ آپ ان کو لتاڑو، مجلس میں لتاڑو ان کو. کوئی بات نہیں، یہ ساری پی ٹی آئی کی سیٹیں ہیں نا، آدھی سیٹیں بھی آپ کو مل جائیں گی. کل کو ایم این اے وغیرہ کے جو آپ کے امیدوار ہیں وہ خوش ہو جائیں گے. آپ پیسہ نہیں لگانا چاہتے، یہ بھی غلط بات ہے. الیکشن پہ پیسہ لگتا ہے. آپ کسی طریقے سے بھی آپ کو یہ سوٹ نہیں کرتا کہ آپ الیکشن نہ کروائیں. میں چیخ کے بول رہا ہوں تو اس لیے کہ مجھے یہ بات بالکل پسند نہیں آئی. میں نے کہا فوراً میں ویڈیو بناؤں. آپ اس میں مشاورت دیں لازمی. ہر کارکن بولے. میرے جو چینل ہے وہ مولانا فضل الرحمان صاحب کے دوست بھی بہت دیکھتے ہیں. میں خود مولانا صاحب کو بہت لائک کرتا ہوں. نون لیگ والے تو دیکھتے ہی دیکھتے ہیں، ٹھیک ہے؟ پیپلز پارٹی والے بھی دیکھتے ہیں. گلا خشک ہو گیا تھا. تو الیکشن کا بائی کاٹ یہ سیاسی پارٹیوں کو زیب بھی نہیں دیتا، ٹھیک ہے؟ یہ بالکل غلط ہے سر جی. میاں بیوی کی شادی ہو تو بعد میں وہ کہیں جی اسی تو میاں بیوی ہے ہی نہیں. پر الٹی سیدھی مثالیں میرے ذہن میں آ رہی ہیں، وہ میں دینا نہیں چاہتا. لیکن میں یہ کہہ رہا ہوں کہ الیکشن میں بھرپور حصہ لیں. جو 16 تاریخ کو ہو رہے ہیں، جو 19 تاریخ کو ہو رہے ہیں، ساری پی ٹی آئی کی سیٹوں پہ ہو رہے ہیں نا، تو آپ کو جتنی بھی مل جائیں گی آپ کو غنیمت ہے. آپ کا امیدوار آگے، ہمارے ہائی کورٹ میں الیکشن ہوتے ہیں، جو بھی ہارتا ہے نا تو وہ آگے وہ ووٹ مانگ رہا ہوتا ہے کہ سر جی میں ریپیٹر ہوں، مجھے ووٹ دو، اور وہ جیت جاتا ہے. یہ ہمارے ہائی کورٹ میں بھی ہے، ہارا ہوا جیتتا ہے. آپ ہاریں گے یا جیتیں گے، دونوں صورت میں آپ کو فائدہ ہے. اور یہ لمبے بھی ہو سکتے ہیں کیس، الیکشن لمبے بھی ہو سکتے ہیں. اس کے اوپر بھی باتیں آ رہی ہیں ایمرجنسی کی. نہ بھی ہو تو یہ تو مارچ میں ہو رہے ہیں نا سر جی. میں حیران ہوں مولانا فضل الرحمان صاحب کو یہ کس نے مشورہ دی ہے؟ یہ اسلم رئیسانی نے دی ہے جو نیا شامل ہوا ہے، یا ایک پی ٹی آئی کا شامل ہوا ہے موسیٰ؟ کوئی وہ تو نہیں مولانا صاحب کو کہ آ گیا اوپر. یہ ہوتے ہیں نا کئی دفعہ دشمنی میں بھی لوگ آ جاتے ہیں، کیونکہ مولانا فضل الرحمان صاحب ایسے نہیں ہیں. بلکہ مولانا فضل ہمت کرنی چاہیے یار. مولانا فضل الرحمان صاحب یہ اسمبلی سے باہر ہیں، وہ آئیں آگے، آئیں. ہارنا جیتنا یہ آپ یار یہ نیازی کی بڑکوں پہ نہ جائیں. یہ ہارے گا، آپ دیکھ لینا ہارے گا یہ الیکشن. اس سے پہلے آپ کو 26 تاریخ کو بھی میں بتا دوں گا کہ راجن پور میں بھی یہ ہارے گا. یہ تو بڑا اچھا آپ کو ایک موقع مل رہا ہے اور آپ اس کو بائی کاٹ کر رہے ہیں. تھوڑے ٹائم کی وجہ سے کر رہے ہیں، پھر بھی غلط ہے. عمران خان جیت جائے گا، پھر بھی غلط ہے. ہر طریقے سے آپ کا کوئی فلسفہ یہ آپ کو سوٹ نہیں کرتا. کیوں جی؟ مجھے بتائیں. اس کے اوپر بہت زیادہ کمنٹس مجھے چاہیے، بہت زیادہ کمنٹس چاہیے جو سیاست سے دلچسپی رکھتے ہیں کہ الیکشن نہ لڑنے کی مجھے کوئی جو ہے 2 اچھی ریزن بتا دے. ٹھیک ہے، میں کہہ رہا ہوں لڑنے چاہیے، لڑنے چاہیے، لڑنے چاہیے. اور وہ کمنٹس کے لیے آپ میرے ساتھ واٹس ایپ پہ آپ نے رابطہ کرنا ہے. یہ بہت ضروری ویڈیو ہے، میں اس کو سب سے ضروری ویڈیو کہہ رہا ہوں. 0300472572 پہ میرے ساتھ رابطہ قائم کریں اور مجھے بتائیں کہ یہ جو مولانا فضل الرحمان صاحب نے آج وزیر اعظم کو مل کے یہ مشورہ دیا ہے کہ ہمیں الیکشن میں حصہ نہیں لینا چاہیے، اس کو آپ کیسے دیکھتے ہیں؟ ٹھیک ہے، تو میں امید کرتا ہوں کہ اس ویڈیو کو آپ بہت پھیلائیں گے بھی صحیح.
اور اس کے اوپر مجھے جو ہے نا کمنٹس بھی دیں گے. ٹھیک ہے, اللہ حافظ.